اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست احباب خیر و عافیت سے ہوں گے، جہاں کہیں بھی ہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ ویڈیو مکمل دیکھیں، شیئر کریں، اپنے کامنٹس کے ذریعے اپنے جذبات کا اظہار کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ آج میں آپ کو پر کنٹینیٹر ہوٹل مظہر آباد کا وزٹ کرا رہا ہوں۔ انشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوٹل ہے، جب بھی آپ مظہر آباد جائیں اس ہوٹل کو وزٹ ضرور کریں۔ بہت ہی اچھی لوکیشن پہ ہے، بہت ہی خوبصورت منظر ہے مظہر آباد کے۔ یہ آپ کو دیکھیں، کچھ نائٹ کے ویوز ہیں، کچھ مارننگ کے ویوز ہیں، مختلف زاویے سے میں نے ویڈیوز بنائی ہیں، انشاءاللہ آپ کو ضرور پسند آئیں گی۔ آپ دیکھیں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہوٹل ہے، پر کنٹینیٹل ہوٹل مظہر آباد، پہاڑیوں کے اوپر، چاروں طرف پہاڑ، خوبصورت مناظر یہ آپ کی خدمت میں ہیں۔ مجھے امید ہے آپ کو ضرور پسند آئیں گے۔ اس کے بہت اچھے رومز، یہ ماشاءاللہ دیکھیں بہت ہی اچھے خوبصورت ویل فرنش روم ہیں، باہر بہت ہی خوبصورت قسم کا گارڈن ہے۔ یہ آپ کو میں باہر کیمرہ مین دکھائی تو میں نیچے کا آپ کو ویو دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں دریائے جہلم، یہ بہت ہی پیارا ویوز ہے۔ کچھ چھوٹی سی ویڈیو بھی آپ کی خدمت میں حاضر کرتا ہوں۔ یہ اس کا گارڈن کی ویڈیو ہے، بہت ہی خوبصورت ویڈیو ہے، بہت ہی پیاری ویڈیو ہے۔ آپ ضرور آئیں مظہر آباد، جب بھی آئیں پی سی روم پر کنٹینیٹل مظہر آباد کا ضرور وزٹ کریں۔ یہ دیکھیں یہ خوبصورت پودے، ہر قسم کا فروٹ آپ کو یہاں پہ نظر آئے گا۔ ماشاء اللہ آج تو موسم نہیں ہے، لیکن انہوں نے تقریباً ہر قسم کا فروٹ یہاں پہ، سیب کے درخت آپ کو ملیں گے، لیمن، اورنج، امرود، مختلف قسم کے۔ یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت قسم کے گلاب کے پودے، بہت ہی فنٹسٹک قسم کا ہوتا ہے باہر کا اس کا۔ یہ دیکھیں بہت ہی پیارا گارڈن ہے، بہت ہی خوبصورت قسم کا۔ آپ جب بھی آئیں ضرور مظہر آباد کا وزٹ کریں، خوبصورت ایریا ہے پہاڑوں کے اوپر۔ دیکھیں یہ کیمرہ مین سامنے لگا ہے تو میں آپ کو یہ آبادی ہے، نیچے کا یہ پہاڑی کے اوپر ہے ہندوستان میں۔ مظہر آباد کی آبادی کا خوبصورت مناظر آپ کے خدمت میں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اچھی اچھی قسم۔ دیکھا میرا کیمرہ مین اگر لفٹ پہ لگائے تو میں آپ کو یہ سیب کے درخت پورا دکھاتا ہوں، بہت ہی خوبصورت قسم کے یہ سیب کے درخت ہیں، مختلف قسم کے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو آدمی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔